उसके बाद ये तय होगा कि मामलात कैसे बढ़ेंगे। नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से मेरा अंदाज़ा ये है कि जो तराजू वाली इमारत है, उसमें उसके जो निगहबान हैं, उनकी तब्दीली से पहले उनकी वापसी मुश्किल होगी। तो जुलाई अगस्त में मुझे इसके आसार नज़र नहीं आ रहे। लेकिन जो चीज़ यकीनी है, वो पिंडी के एक सियासतदान कहते थे कि कुर्बानी से पहले पहले कुर्बानी होगी। मैं उसमें एक तरमीम करके कहूँगा कि कुर्बानी के बाद बड़ी कुर्बानी। बिल्कुल। कुर्बानी। अच्छा अच्छा, ये जो कोयटा की जो जो मीटिंग है सहाफियों के जो इनका इंटरेक्शन हुआ है जनरल आसिम मुनीर का, और जहां उन्होंने कहा कि वो अंदर भी किसी को माफ नहीं करेंगे, बाहर वालों को भी, मुजरिमों को सजा मिलेगी, इसके बारे में मैं आप लोग जरा कमेंट दें। फारूकी साहब, आपसे स्टार्ट करता हूँ, फिर बुखारी साहब से जरा पूछता हूँ। मेरा ख्याल है कि ये जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से जो एक मुज़ाहमत आप कहें या एक डिबेट जो चल रही है और उसको जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज भी किया गया है, ये डेफिनेटली ये सारी बातें और ये सारे एक्ट्स जो हैं ये अपना काम दिखा रहे हैं। और उसके लिए ये जो ताकत के मराकज है वहां तक भी ये बात जो है वो जा रही है। इत्तेजाद अहसन और लतीफ़ खोसा, अगरचे पीपल्स पार्टी उनसे डिस्टेंस कर रही है कि वो उनके कहने पर नहीं गए और ये उनके कॉल ऑफ फेल से जैसे ला ताल्लुकी का ऐलान करते हैं। लेकिन आप ये भी देखें कि पीपल्स पार्टी किसी भी मौके पर मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से अभी तक खुलकर सामने नहीं आई और उसने कभी भी खुली जुबान से, खुले अंदाज से इन चीज़ों को पीपल्स पार्टी का एक कमाल ये है कि वो मिलिट्री कोर्ट्स का मामला हो, आर्मी चीफ को एक्सटेंशन देने का मामला हो या कोई भी जी फारूकी साहब, कुछ मसला हो रहा है, सॉरी। अच्छा, मैं बुखारी साहब, ये इनकी आता है कनेक्शन वापस, तो आप जरा बताइए इसके बारे में। ये आपने भी देखी होंगी, ये इतलात आ रही हैं जो। जी बिल्कुल। उसमें सबसे अहम बात सोलंकी साहब ने जो फरमाया, उसको पहले मैं थोड़ी सी तशरीह करके फिर इस तरफ अगर आ जाऊं, अगर आप इजाजत दें मुझे तो। मसला ये है कि बिल्कुल सोलंकी साहब ने ठीक फरमाया कि पीडीएम के अंदर, मैं आपको जमातों के नाम लेता हूँ, मसलन पीएमएलएन, एक मेजर चंक उसका, और मौलाना फजलुर रहमान, ये दो बड़ी जमातें हैं। चूंकि इनका ख्याल है कि वो आर्टिकल को इस्तेमाल करते हुए एक्सटेंशन दे दी जाए, जबकि पीपल्स पार्टी, एएनपी और प्रॉबेबली नहीं बल्कि एमपीएम भी और बेंगल साहब भी, ये सारे इन्होंने विविडली कन्वे कर दिया है। और जिसके बाद एक स्ट्रेटेजाइज किया था सिचुएशन को, जो सोलंकी साहब ने 8 तारीख बताई है, ये एग्जैक्टली इसी तरह है। 8 इसलिए किया गया कि अगर हमारे मोहतरम सदर साहब उसको होल्ड बैक कर लें असेंबली तोड़ने की एडवाइस को, तो वो 48 आवर बाद ऑटोमेटिकली टूट जाए और वो 90 दिन का कुशन मिल जाए। तो बिल्कुल ये बात सोलंकी साहब की ठीक है। इसलिए मैं कम अज कम इलेक्शंस के बारे में हुस्न ज़न रखता हूँ कि ये वो 90 दिन वाले मामला में पूरे हो जाएंगे। दूसरी बात, मिलिट्री की तरफ जो आपने बात की, फारूकी साहब बड़ी अच्छी बात कर रहे थे कि बड़ा अच्छे तरीके से जो है इस मामले पे प्ले कर रही है, लेकिन एट द सेम टाइम लतीफ खोसा को और एतजाज अहसन को पीपल्स पार्टी ओन भी नहीं कर रही। और उसकी मैंने पिछले आपके एक प्रोग्राम में वो, बल्कि मुझे काफी ज्यादा उस पे हीट भी आई, बैकलैश भी आया, जब मैंने एतजाज साहब के 77 के वाकयात से मियां नवाज शरीफ की जीप तक की बात की थी, तो बहुत सारे लोगों ने हमें अजीबोगरीब अलकाबात से नवाजा। गाली चूंकि मोहम्मद लफ्ज होते हैं, उनका कोई मीनिंग नहीं होता, इसलिए गाली कोई ज्यादा चुभती नहीं है, मीनिंगलेस होती है। लेकिन जब आपकी क्रेडिबिलिटी को एक खास लफ्ज के साथ किया जाए, तकलीफ दे होता है। सरदार लतीफ खोसा साहब भी जो है, उनके हवाले से भी पीपल्स पार्टी चूंकि उन्हें दे चुकी है पहले माजी में भी 1-2 दफे एक्सप्लेनेशन कॉल, तो ये तीसरी दफे इस तरह हुआ कि चूंकि आप पार्टी से पूछे बगैर अगर कोई स्टेप उठाते हैं, तो इस दफे उन्हें भी हीट का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि ये डिस्कशन नहीं हुई थी जो मेरी इत्तलात हैं उसके मुताबिक।
اور دوسری بات ہے کہ چونکہ ان کا ٹلٹ اعتزاز صاحب کا بھی، اور بلکہ اگر ٹلٹ کی بجائے میں محبت کا ورڈ استعمال کروں کریکٹ پروننسیشن کے ساتھ، تو محبت جو ہے وہ عمران خان صاحب سے کافی زیادہ بڑھ رہی تھی ان کی، اس لیے ایک وہ بھی، لیکن اس کو بھی کچھ پارٹی کے اندر کے لوگ ایک پارٹ آف اسٹریٹجی ڈکلیئر کرتے ہیں۔ کل کو اگر آپ یہ سوچئے جیسے مسلم لیگ نواز نے کلیم کیا کہ 2013 کی پوزیشن ہم دیکھ رہے ہیں اپنی، یہ ایگزیجریٹڈ کلیم ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال مسلم لیگ نواز ایک بڑی طاقت ہے پنجاب میں۔ اگر الیکشن ریزلٹ 2013 والے آ جاتے ہیں جس میں پیپلز پارٹی 13 والی سیٹوں سے تھوڑی سی زیادہ لے کے چلی جاتی ہے، اور عمران خان صاحب ڈسکوالیفیکیشن ان کی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، لیکن اس کے باوجود پی ٹی آئی کی ایگزسٹنس جو ہے وہ مجھے ختم ہوتی نظر نہیں آ رہی ذاتی طور پہ۔ تو اگر وہی 2013 والی پوزیشن پہ پی ٹی آئی چلی جاتی ہے 30 to 40 پلس سیٹس، تو آئیڈیل سچویشن ہوتی ہے ایسی صورتحال میں جب پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا شاید الائنس ہو سکے۔ تو یہ چیز بھی ہے کہ یہ دونوں حضرات اس میں رول پلے کر سکتے ہیں، لیکن بہرحال یہ ویوڈ اسٹریٹجی نہیں ہے، اس کی جو اتھینٹیکیشن ہے اس پہ میں ڈاؤٹ کرتا ہوں۔ یہ مطلب کچھ لیڈرز پیپلز پارٹی کے اس طرح سوچ سکتے ہیں، لیکن یہ پارٹی پالیسی ابھی تک نہیں ہے۔ تو جو کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ، آرمی چیف صاحب کی بات آپ نے اپنے انٹرو میں بھی کہی، بالکل ٹھیک ہے، جس نے بھی کیا آرمی انسٹالیشن پہ اٹیک، اس کو قانون کے مطابق جو ہے وہ سزا دینی چاہیے، اور یہ وہ موقع ہے جب ہمیں پوری قوم کو یہ سوچنا پڑے گا کہ ہمیں اپنے جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے اس کو کریڈیبل بنانا ہے۔ اگر وہ کریڈیبل ہو تو آپ کو ملٹری کورٹس کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، کیونکہ وہاں پہ سزائیں مل جائیں گی۔ لیکن اب یہ اسپیشل لاز کا استعمال کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس لیے کہ یہ جسٹس سسٹم میں تو آپ کو ایک دن میں 10 جو ہے وہ ضمانتیں مل جاتی ہیں، یا ایک غریب آدمی جو ہے، مثلاً سپریم کورٹ کا مشہور کیس ہے کہ ایک بندے کا مرڈر کیس میں ریلیز کا حکم دے دیا گیا، اور وہ جو جس بندے کی ریلیز کا حکم دیا تھا وہ بڑے خاموشی سے بیٹھا رہا، اور پھر اس نے بتایا آرڈر پاس ہونے کے بعد، جناب یہ صاحب جو جن کی ریلیز کا آپ نے حکم دیا ہے یہ 1 سال پہلے جو ہیں جیل میں انتقال کر چکے ہیں۔ یہ ہے پاکستان کا جسٹس سسٹم۔ تو اگر آپ اس کو ٹھیک کریں تو میرا خیال ہے کہ باقی کسی قانون کی آپ کو ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ یہاں پہ وہی بات کہ انٹرنلی بھی اگر کچھ ہوتا ہے تو کم از کم پاکستانی عوام، جو آرمی چیف صاحب کہتے ہیں آپ جنرل عاصم منیر کے اندر بھی وہ نہیں کریں گے، تو جو ایکشن ہوا ہے کم از کم پاکستانی عوام کو اتنا حق تو حاصل ہے کہ اس کے بارے میں باخبر رہیں، تاکہ جو لوگ اعتراضات کر رہے ہیں، جی صرف سویلین کو کر رہے ہیں یہ گرل، صرف سویلین کو گرل کر رہے ہیں، ان کے اعتراضات بھی دور ہو سکیں۔ اس کے لیے ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہے وہ جلد ہی کوئی ہمیں کوئی ڈیٹیل بتائیں گے کہ جناب یہ ہم نے انٹرنل انکوائریز کی تھی اور ان لوگوں کو ہم نے یہ کیمرے کردار تک پہنچایا ہے۔ جی بہت شکریہ فاروقی صاحب، آپ بات کر رہے تھے تو وہ بیچ میں کچھ تکنیکی مسئلہ ہو گیا تھا، تو وہ اپنی بات مکمل کر لیجئے۔ جی ہاں، میں یہ کہہ رہا تھا کہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے جو ایک تنقید ہے اور مزاحمت بھی ہے، اور جیسے سپریم کورٹ میں ایک اس کے خلاف ایک پٹیشن یہاں تک چلے گئے معاملات، تو آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں اس میں یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ ان چیزوں کو چھپا کر رکھ لیں، آپ ان سے نظر انداز انہیں کر لیں، تو اس کے اوپر ایک رائے عامہ تو بہرحال ایک بنتی ہے، اور پھر رائے عامہ جو ہے وہ آپ کی مقامی بھی نہیں ہوتی، بلکہ یہ اکراس دا بارڈر جو ہے، بیونڈ دا بارڈر جو ہے وہ بھی جاتی ہے، اور ادھر سے بھی پریشر آتا ہے۔ یہ ساری چیزیں میرا خیال ہے کہ آرمی چیف نے جو باتیں کی ہیں، ان چیزوں نے ایک ماحول کریٹ کیا ہے، اور اس کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے یا اس کے اندر اپنی پوزیشن کو واضح کرنے کے لیے انہوں نے اس نشست کا اہتمام کیا، اور اس میں انہوں نے یہ بتایا کہ خاص طور پر اس چیز پر جو انہوں نے کہا کہ میرا اپنا بیٹا بھی، اگر یہ ایسے ہی ہے رپورٹڈلی، اگر ایسے ہی کہ میرا بیٹا بھی اس میں ملوث ہوتا تو وہ بھی سزا ضرور پاتا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جو
جو ملٹری کے لوگ جو اس کٹہرے میں آ رہے ہیں جن کو پکڑا جا رہا ہے ان لوگوں کو وہ کٹہرے میں لا کر انفیکٹ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ جو سویلینز کے خلاف جو کاروائی کرنے جا رہی ہے وہ اس کو ایک جسٹیفیکیشن ایک ساتھ ایک بن جاتی ہے. تو وہ بنیادی مقصد جو ہے وہ اس کا یہی ہے کہ آرمی چیف کی اس گفتگو کو میں تو اسی طرح سے لیتا ہوں کہ یہ ایک پریشر جو بلڈ اپ ہو رہا ہے جو تنقید آ رہی ہے اس پہ انہوں نے اپنی پوزیشن کو کلیئر کیا ہے, واضح کیا ہے کہ یہ ایک باقاعدہ طور پر ایک جو تھا ایک منصوبہ تھا, ایک جسے وہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک آلموسٹ ایک کو تھا اور اس کو ہم نے جو ہے اس کو ہم نے پکڑا ہے اور اس کے خلاف کاروائی, یعنی یہ اسی ضمن میں یہ ساری کاروائی ہو رہی ہے.